السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں محمد عمران ہوں۔ میری آج کی جو ویڈیو ہے اس میں آپ نے میری پوری بات ضرور سننی ہے، پوری بات ضرور سنے بغیر میری ویڈیو کو سکپ پلیز نہ کیجیے گا۔ ایک تو سب سے پہلی خوشی کی بات یہ ہے کہ میرا چینل مونیٹائز ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، چینل میرا الحمدللہ مونیٹائز ہو گیا ہے۔ میں آپ کو لائیو پروف دکھاؤں گا اس پہ، اور جو میں نے آپ سے بات کرنی تھی، مجھے پتا ہے آپ سب میرے ویورز کو مجھ سے گلا ہوگا کہ میں ان کی ویڈیو نہیں دیکھ رہا۔ میں ایک مسئلہ میرا بن گیا ہے، میری بیگم کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، کافی زیادہ چوٹیں آئیں، جس کی وجہ سے میں جو ہے نا خود پریشان بھی ہوں، اور ان کی کیئر کے لیے تقریباً میں موبائل یوز نہیں کرتا، جب تھوڑا بہت موقع ملتا ہے تو موبائل یوز کر لیتا ہوں۔ تو میرے سب بھائیوں، جتنے بھی بھائی ہیں، ان سے معذرت ہے۔ انشاءاللہ جیسے ہی ٹائم لگے گا مجھے، میں اپنے سب بھائیوں کی ساری ویڈیو انشاءاللہ ضرور واچ کروں گا۔ تو چلتے ہیں، میں جو آپ کو بتانے لگا ہوں، جو مجھے ایک خوشی بھی ہے اتنے غم میں، جو ایک خوشی ملی ہے وہ یہ ہے کہ میرا چینل مونیٹائز ہوا ہے۔ تو میں آپ کو دکھاتا ہوں لائیو پروف کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ یہ میں Y2 اسٹوڈیو اپنا اوپن کر رہا ہوں، میرے 1084 سبسکرائبر ہیں، اور اس کے ساتھ ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرا جو چینل ہے یہ الحمدللہ مونیٹائز ہو گیا ہے، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو میری ویڈیوز ہیں ان پہ ڈالر کا سائن آ گیا ہے، ڈالر کا سائن آ گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی جو ہے نا، میں آپ کو ایک اور چیز دکھاتا ہوں، میری ساری ویڈیوز الحمدللہ ساری ویڈیوز پہ ڈالر کا سائن آیا ہے، جتنی بھی سابقہ ویڈیوز ہیں سب پہ آیا ہے۔ میں نے اپنا، میرے پاس ٹائم، کل کا میرا چینل مونیٹائز ہوا، موبائل چلانے کا میرے پاس ٹائم نہیں تھا، میں نے صرف اور صرف 5-6 ویڈیو کی مونیٹائزیشن صرف اوپن کی ہے۔ انشاءاللہ اب آپ کے سامنے لائیو پروف کے ساتھ مونیٹائزیشن اوپن کرتا ہوں اس ویڈیو کی۔ آپ انشاءاللہ آپ بھی دیکھیں، جب آپ، جن بھائیوں کا ہو گیا ہے ان نے بھی کی ہوگی، اور جن کا ہونا ہے وہ بھی انشاءاللہ اس پروسیس سے گزریں گے۔ یہاں پینسل کے آئیکن کو ہم نے کلک کرنا ہے، تھوڑا سا نیٹ سلو ہے میرا، جس کی وجہ سے مسئلہ ہو رہا ہے۔ یہ دیکھیں نیٹ آن ہو گیا، یہ ویڈیو پہ مونیٹائزیشن جہاں لکھا ہوا ہے، مونیٹائزیشن کو میں اوپن کرتا ہوں، یہاں آف ہے مونیٹائزیشن، میں اس کی مونیٹائزیشن آن کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اوورلی ایڈ، اس آپشن کو بھی ہم نے کلک کرنا ہے، اسپانسرڈ کارڈ اس کو بھی ہم نے اوپن کر دینا ہے، اسکیپیبل ویڈیو ایڈ اس کو بھی ہم نے اوپن کر دینا ہے، نان اسکیپیبل ویڈیو ایڈ اس کو بھی ہم نے کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی ان کو ہم کلک کر دیں گے، پھر ہم جائیں گے تیر کے نشان سے واپس، تو پھر جا کے ہم نے کیا کرنا ہے، یہ دیکھیں مونیٹائزیشن لکھا آ گیا ہے، مونیٹائزیشن آن ہو گئی ہے، ٹھیک ہے۔ ہم اس ویڈیو کو جا کے کر دیں گے سیو، ٹھیک ہے، یہ ویڈیو کی مونیٹائزیشن اوپن ہو جائے گی، ٹھیک ہو گیا۔ اسی طرح ہم نے اس کی مونیٹائزیشن اوپن کی، ٹھیک ہو گیا، یہ سیو ہو گئی ہمارے پاس۔ انشاءاللہ ہم سب کی مونیٹائزیشن میری، یہ آپ نیچے دیکھ سکتے ہیں، ساری ویڈیوز کی مونیٹائزیشن رہتی ہے، میں ساری ویڈیوز کی مونیٹائزیشن اوپن کروں گا، ٹھیک ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، الحمدللہ یہ بھی ایک بہت اچھی چیز ہے کہ میری ساری ویڈیوز پہ مونیٹائزیشن کا آپشن آ گیا ہے۔ تو میں آپ کو یہ بھی دکھاتا ہوں، میرا جو میسج آیا ہے مونیٹائزیشن ہونے کا جی میل پہ، وہ بھی الحمدللہ آ چکا ہے، اور میں اپنے رب کی ذات کا اور کتنا شکریہ ادا کروں کہ میرا چینل الحمدللہ جو ہے نا وہ مونیٹائز ہو گیا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ آیا ہے، کانگریجولیشن، یو ہیو بین اپروڈ ٹو جوائن دا یوٹیوب پارٹنر پروگرام۔ اسی طرح یہ سارا جو ہے نا میرے یوٹیوب چینل کا حصہ ہے، یہ میرا چینل جو یوٹیوب کی طرف سے مجھے ای میل آیا ہے وہ یہ ہے، یعنی میرا یوٹیوب چینل مونیٹائز ہو گیا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ جن میرے بھائیوں کا چینل مونیٹائز ہے، وہ ان کو مبارک، اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی دے، اور جو میرے بھائی ابھی مونیٹائز نہیں ہوا جن کا چینل، ان کا بھی اللہ پاک جلد سے جلد کوئی ایسا نظام لائے کہ ان کا چینل بھی جلد سے جلد مونیٹائز ہو، اور وہ بھی اپنا جو ہے نا نظام کرنے والے بن جائیں۔
तो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। ये एक ऐसी वीडियो थी जो मैं बस एक छोटे से मखसूस वक्त में वक्त निकाल के बना रहा हूँ और अपलोड करूँगा। यहाँ सिग्नल का मसला होता है तो काफ़ी देर लग जाएगी। जब अपलोड होगी मेरे प्यारे भाइयों ने सारी वीडियो देखनी है और कमेंट्स में जाके मुझे अपनी राय भी ज़रूर देनी है। अल्लाह हाफिज़।